नहमदुहु व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन व अल्लिमना अत-तावील अल्लाहुम्मा अरिनल हक़्क़ हक़्क़न वरज़ुक़ना इत्तिबाअहू व अरिनल बातिला बातिलन वरज़ुक़ना इज्तनाबा अल्लाहुम्मा अल्हिमना रुश्दना वअइज़ना मिन शुरूरि अनफुसिना आमीन या रब्बल आलमीन। सूरह मोमिन आयत नंबर 41 से अपना दौरा तर्जुमा कुरान देखते हैं। इससे पहले हम ये देख रहे थे कि फ़िरौन के दरबार में मर्द मोमिन का कलाम जारी है और ये उसी का बयान आयत नंबर 41 में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने यहाँ फरमाया है वया कौमी माली अदऊकुम इलन नजवती व तदऊननी इलन नार। और है मेरे कौम के लोगों, मुझे क्या है कि मैं तुम्हें पुकार रहा हूँ निजात की तरफ और तुम मुझे दावत दे रहे हो आग की तरफ। यानी तुम अल्लाह के रसूल को कत्ल करने की मुझसे पाबंदी कर रहे हो और मुझसे चाहते हो कि मैं भी इस गुनाह में तुम्हारे साथ शरीक होकर जहन्नुम का मुस्तहिक बन जाऊं, जबकि मैं चाहता हूं कि तुम सब मेरे साथ आओ, मेरा रास्ता अपनाओ, अल्लाह के हुजूर तौबा करो और जहन्नुम से निजात पाकर जन्नत में चले जाओ। तदऊननी लिअकफुरा बिल्लाहि व उश्रिका बिमा लैसा ली बिही इल्म। और तुम मुझे दावत दे रहे हो इस बात की कि मैं अल्लाह का कुफ्र करूं और शरीक ठहराऊं उसके साथ जिसका मुझे कोई इल्म नहीं। व अना अदऊकुम इलल अज़ीज़िल गफ़्फ़ार। और मैं तुम्हें बुला रहा हूं उस ज़ात की तरफ जो ज़बरदस्त बख्शिश करने वाला है। ला जुर्म अन्नमा तदऊननी इलैहि लैसा लहू दावतुन फिद दुनिया वला फिल आखिरह। और बिलाशुबा जिन माबूदों की तरफ तुम मुझे बुला रहे हो इनके लिए कोई दावत ना दुनिया में है और ना ही आखिरत में। यानी ये सब तुम्हारे खुद साख्ता माबूद है, ना तो दुनिया में कहीं उनकी रसाई है और ना ही आखिरत में उन्हें कोई इख्तियार हासिल है। वो अन्ना मरदना इल्लाह। और ये कि हम सब का लौटना अल्लाह ही की तरफ है। याद रखो ख्वाही ना ख्वाही हमें एक दिन अल्लाह के सामने हाजिर होना ही है। वो अन्नल मुस्रिफीना हुम अस्हाबुन नार। और जो हद से गुजरने वाले हैं वही तो जहन्नुमी है। फसतज़कुरूना मा अक़ूलु लकुम। तो अनकरीब तुम याद करो कि ये बातें जो मैं तुमसे कह रहा हूँ। यानी मैं जानता हूँ कि तुम मेरी इन बातों को नहीं मानोगे, लेकिन मुझे ये भी यकीन है कि तुम मूसा और उसकी कौम के खिलाफ अपनी सारी चालें चलकर भी रहोगे। मगर याद रखो कि अगर तुमने ऐसा किया तो यकीनन तुम अपनी तबाही और बर्बादी को दावत दोगे। बहरहाल मेरी ये बातें तुम्हें उस वक्त ज़रूर याद आएंगी जब भयानक अंजाम तुम्हारे सामने आन खड़ा होगा। वफ़व्विदु अमरी इलल्लाह। और मैं तो अपना मामला अल्लाह के हवाले करता हूँ। इन्नल्लाह बसीरुम बिल इबाद। यकीनन अल्लाह अपने बंदों को देख रहा है। यानी उसे इस बात का यकीन था कि अल्लाह अपने बंदों के हालात से खूब वाकिफ़ है, क्योंकि वो अला कुल्ली शैइन क़दीर है। वो जिसे चाहे जुल्म और ज़्यादती का शिकार होने से बचा ले। फ़वक़ाहुल्लाहु सय्यिआति मा मकरू। तो बचा लिया अल्लाह ने उसको उनकी चालों की बुराइयों से। वहाक़ बिआल फ़िरऔन सूअल अज़ाब। और घेर लिया आले फ़िरऔन को बदतरीन अज़ाब ने। अन्नारु युअरदूना अलैहा गुदुव्वन व अशिय्या। आग है जिस पर वो पेश किए जाते हैं सुबह और शाम। फिर ये कुरान मजीद की दूसरी आयत है जिससे अज़ाब क़ब्र से मुतल्लिक़ दलील मिलती है। वयौम तक़ूमु अस्साअ अदखिलू आला फ़िरऔन अशद्दल अज़ाब। और जिस दिन क़यामत कायम होगी उस दिन कह दिया जाएगा कि दाखिल कर दो फ़िरऔन की कौम को शदीद तरीन अज़ाब में। यानी इससे पहले कब्र की ज़िंदगी के दौरान सुबह शाम उन्हें आग के सामने पेश किया जाता है और उसके बाद जहन्नुम में उन्हें आखिरी तौर पर जहन्नुम में दाखिल कर दिया जाएगा। अज़ाब कब्र के हवाले से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि कब्र या तो जन्नत के बागीचों में से एक बागीचा है या जहन्नम के घरों में से एक गड्ढा है। तो दरअसल कब्र का मामला एक दूसरे जहान का मामला है जो आलिम गैब है। तो ये जो बज़ाहिर हमें मखसूस गड़ा नज़र आता है जहाँ मैयत को दफन किया जाता है, ये एक मामूली गड़ा नहीं है बल्कि एक आलिम बरज़ख है। और सूरह मुतफ़्फ़िफ़ीन में आलिम बरज़ख की दो कैफियत बयान की गई हैं, लीन और सिज्जीन। तो वहाँ या तो जन्नत की खिड़की खोल दी जाती है और जन्नत की ठंडी हवाओं के मज़े ले रही होती है मैयत, या इसके बरक्स सिज्जीन में जहन्नम की खिड़की में से आग की लपट आ रही होती है। तो आग का कब्र में तो जाना ही जाना है। जो लोग कब्र में नहीं जाते हैं उनके साथ भी ये मामला होता है। अल्लाह ताला हर चीज़ पर क़ादिर है, वो कुछ भी कर सकता है। तो चाहे किसी की नाक बनाकर उड़ा दी जाए या उसे ज़मीन में दफन किया जाए या कोई जानवर उसे चीर फाड़ के खा ले, उसके साथ ये मामले ज़रूर होते हैं। जो बरज़ख की ज़िंदगी है ये हर जान ने चखनी है। वयतहाज्जून फिन्नारि फयक़ूलु दुअफ़ाउ लिल्लज़ीना इस्तकबरू। और जब वो आग में एक दूसरे से झगड़ेंगे तो कमज़ोर लोग बड़े बनने वालों से कहेंगे, इन्ना कुन्ना लकुम तबअन फ़हल अंतुम मुग़नूना अन्ना नसीबम मिनन नार।
ہم تو تمہاری پیروی کرتے تھے، تو کیا تم لوگ ہم سے آگ کے عذاب کا کوئی حصہ کم کروا سکتے ہو؟ یعنی دنیا میں تو تمہارا ہر جگہ حکم چلتا تھا، تو یہاں بھی کیا تمہارا کچھ اختیار ہے کہ تم ہمارے عذاب میں کچھ کمی کروا دو؟ آخر کار ہم تمہاری پیروی کر کے ہی اس حال کو پہنچے ہیں۔ قال الذین استکبروا انا کل فیہا، وہ بڑے بننے والے کہیں گے کہ ہم سبھی اس کے اندر پڑے ہوئے ہیں۔ یعنی بڑے بڑے سردار جو مشرکین میں سے تھے، منافقین میں سے تھے، ابو جہل، عتبہ بن نبی معیط جیسے بڑے بڑے سردار اپنی بے بسی اور بے چارگی کا اظہار کرتے ہوئے اپنے پیروکاروں سے یوں معذرت کریں گے۔ ان اللہ قد حکم بین العباد، اللہ نے تو اپنے بندوں کے درمیان فیصلہ کر دیا، یعنی اب ہم تم سب چونکہ مجرم تھے اس لیے سزا کے مستحق ٹھہرے ہیں۔ وقال الذین فی النار لخزنۃ جہنم ادعوا ربکم یخفف عنا عذاب یخفف عنا یوما من العذاب، اور کہیں گے جو لوگ وہ آگ میں ہوں گے جہنم کے داروغوں یعنی فرشتوں سے کہ آپ اپنے رب سے دعا کریں کہ وہ ہم سے بس ایک ہی دن کے لیے عذاب میں تخفیف کر دے۔ قالوا اولم تکن تأتیکم رسلکم بالبینات، وہ جواب میں کہیں گے کیا تمہارے پاس رسول نہیں آتے رہے تھے واضح نشانیاں اور واضح تعلیمات کے ساتھ؟ قالوا، وہ جواب دیں گے بلا، ہاں آئے تو تھے۔ قالوا فادعوا ما وما دعاء الکافرین الا فی ضلال، وہ کہیں گے تو اب خود ہی پکارو، اور کافروں کی دعا نہیں ہے مگر بھٹک کر رہ جانے والی، یعنی ان لوگوں کی دعا کا نہ کوئی اثر ہوگا اور نہ ہی کہیں ان کی سنوائی ہوگی۔ یہ بالکل یہی کیفیت ان لوگوں کی بھی ہے جو دنیا میں اللہ سے دعائیں تو مانگتے ہیں مگر ساتھ ہی حرام خوری بھی جاری کیے ہوئے ہیں، طاغوت کے حمایتی بھی بنے ہوئے ہیں، اور اپنی سوچ اور فکر کو باطل طریقوں کے مطابق ڈھالنے کے لیے نت نئی راہیں بھی تلاش کر رہے ہیں۔ لیکن اللہ تعالیٰ ان کی دعاؤں کو قبول نہیں فرماتا، اور اس بات کی اس کی تائید ہمیں ایک حدیث سے ملتی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص کا ذکر فرمایا جو بڑا طویل سفر کر کے حج یا عمرے کے لیے آتا ہے، اس کے کپڑے بھی میلے ہو چکے ہوتے ہیں اور بال بھی غبار آلود ہوتے ہیں، وہ اپنے دونوں ہاتھ آسمان کی طرف اٹھا کر یا رب پکارتا ہے، لیکن اس کا کھانا بھی حرام ہے، اس کا پینا بھی حرام کا ہے، اس نے جو کپڑے پہن رکھے ہیں یہ بھی حرام کی کمائی ہے، اور اس کے جسم نے حرام غذا سے نشرما پائی ہے، تو اس کی دعا کیوں کر قبول ہوگی؟ تو اس دن جہنم کی بھی دعائیں قبول نہیں ہوں گی، اور دنیا میں جن کی پرورش حرام چیزوں پر ہوتی ہے ان کی بھی اللہ تعالیٰ دعائیں قبول نہیں فرماتے ہیں۔ تو اس میں ہمارے لیے ایک نصیحت ہے کہ ہمیں چاہیے کہ انسان اپنا کھانا پینا پہننا اوڑھنا سب حلال کر لے۔ حلال میں کثرت نہیں ہوتی ہے لیکن برکت ضرور ہوتی ہے، اور اللہ جسے چاہے وہ حلال میں بھی کثرت عطا فرما دیتے ہیں۔ تو کیسے بھی حالات و حرام کی طرف نہیں جانا تاکہ اللہ تعالیٰ ہماری تمام دعاؤں کو قبول اور مقبول فرما لے۔ انا لننصر رسلنا والذین آمنوا فی الحیات الدنیا ویوم یقوم الاشہاد، ہم لازماً مدد کرتے ہیں اپنے رسولوں کی اور ان لوگوں کی جو ایمان لائے دنیا کی زندگی میں بھی، اور اس دن بھی مدد کریں گے جس دن گواہ کھڑے ہوں گے۔ یوم لا ینفع الظالمین معذرتہم، جس دن ظالموں کو ان کی معذرت کچھ فائدہ نہ دے گی۔ ولا وَلَهُمُ اللَّعْنَةُ وَلَهُمْ سُوءُ الدَّارِ، اور ان کے لیے لعنت ہوگی اور ان کے لیے بہت برا گھر ہوگا۔ وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْهُدَىٰ وَأَوْرَثْنَا بَنِي إِسْرَائِيلَ الْكِتَابَ، اور ہم نے موسیٰ کو ہدایت دی اور ہم نے وارث بنایا تھا بنی اسرائیل کو کتاب کا۔ هُدًى وَذِكْرًا لِأُولِي الْأَلْبَابِ، جو ہدایت اور یاد دہانی تھی ہوش مندوں کے لیے۔ فَاصْبِرْ إِنَّ وَعْدَ اللَّهِ حَقٌّ، تو اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ صبر کیجئے، اللہ کا وعدہ سچا ہے۔ وَاسْتَغْفِرْ لِذَنبِكَ، اور اپنے قصوروں کی معافی چاہیں، یعنی اگر آپ خیال کرتے ہیں کہ کسی درجے میں آپ سے بھی کوئی کوتاہی ہوئی ہے تو اللہ سے استغفار طلب کریں۔ وَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ بِالْعَشِيِّ وَالْإِبْكَارِ، اپنے رب کے حمد کے ساتھ اس کی تسبیح کیجئے، شام کو بھی اور صبح کو بھی۔ ان الذین یجادلون فی آیات اللہ بغیر سلطان اتاہم، یقیناً وہ لوگ جو اللہ کی آیات میں جھگڑے ڈالتے ہیں بغیر کسی سند کے جو ان کے پاس آئی ہو۔ ان فی صدورہم الا کبر ما ہم ببالغیہ، نہیں ہے ان کے دلوں میں کچھ مگر تکبر جس تک وہ پہنچنے والے نہیں ہیں، یعنی ان کے دلوں میں صرف بڑائی کی خواہش ہے جو کبھی پوری نہیں ہوگی۔ فاستعذ باللہ، بس آپ اللہ کی پناہ طلب کیجیے۔ انہ هو السمیع البصیر، یقیناً وہ سب کچھ سننے والا اور ہر چیز کو دیکھنے والا ہے۔ لَخَلْقُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ أَكْبَرُ مِنْ خَلْقِ النَّاسِ، آسمانوں اور زمین کی تخلیق یقیناً زیادہ بڑا کام ہے انسانوں کی تخلیق سے۔ وَلَكِنَّ أَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَعْلَمُونَ، لیکن اکثر لوگ نہیں جانتے۔ وَمَا يَسْتَوِي الْأَعْمَى وَالْبَصِيرُ، اور برابر نہیں ہو سکتے اندھے اور آنکھوں والے۔
वल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सालिहाति वलल मुसीउ, और ना ही बराबर हो सकते हैं जो ईमान लाए और उन्होंने नेक अमाल किए और वो जो बदकार है। क़लीलन मा तज़क्करून, और बहुत ही कम है जो कि तुम सबक हासिल करते हो। इन साअत लआतियतुल ला रैब फीहा, और देखो कि यकीनन क़यामत आकर ही रहेगी, उसके आने में कोई शक नहीं है। वलकिन्न अक्सरन्नासि ला युमिनून, लेकिन अक्सर लोग ईमान लाने वाले नहीं हैं, उसको मानने वाले नहीं हैं। वक़ाल रब्बुकुम उदऊनी अस्तजिब लकुम, और तुम्हारा रब कहता है कि मुझे पुकारो, मैं तुम्हारी दुआ को कबूल करूँगा। इन्नल्लज़ीना यस्तकबिरूना अन इबादती सयदखुलून जहन्नम दाखिरीन, यकीनन वो लोग जो मेरी इबादत से तकब्बुर की बिना पर एराज़ करते हैं, वो दाखिल होंगे जहन्नुम में ज़लील और ख्वार होकर। यानी जो अल्लाह ताला से दुआ नहीं करते, अल्लाह ताला उस बात पर सख्त नाराज़ होता है। अल्लाहुल्लज़ी जअल लकुमुल लैला लितस्कुनू फ़ीही वन्नहारा मुबसिरा, अल्लाह ही है जिसने तुम्हारे लिए रात बनाई ताकि तुम उसमें सुकून हासिल करो, और दिन बना दिया देखने के लिए। यानी उसने रात को तारीक बनाया और तुम इसमें आराम हासिल करो, और दिन को रोशन बनाया ताकि तुम इसमें काम काज कर सको। इन्नल्लाह लज़ू फ़ज़लिन अलन नासी वलकिन्न अक्सरन नासी ला यशकुरून, यकीनन अल्लाह तो अपने बंदों पर बहुत फजल वाला है, लेकिन अक्सर लोग शुक्र अदा नहीं करते। ज़ालिकुम अल्लाहु रब्बकुम खालिकु कुल्लि शैइन, वो है अल्लाह तुम्हारा रब जो हर चीज़ का खालिक है। ला इलाहा इल्ला हु, उसके सिवा कोई माबूद नहीं। फ़अन्ना तुफ़कून, फिर कहाँ से तुम फिराए जा रहे हो। कज़ालिका युफ़कुल लज़ीना कानू बिआयातिल्लाहि यजहदून, इसी तरह वो लोग भी उल्टे फिराए गए थे जो अल्लाह की आयत का इनकार करते थे। अल्लाहुल्लज़ी जअल लकुमुल अर्ज़ क़रारन वस्समाअ बिनाअ, अल्लाह ही है जिसने तुम्हारे लिए बना दिया ज़मीन को ठहरने की जगह और आसमान को छत। वसव्वरकुम फअहसना सुवारकुम, और तुम्हारी सूरतगरी की तो क्या ही उम्दा तुम्हारी सूरतें बनाई। वरज़क़कुम मिनत तय्यिबात, और तुम्हें रिज़्क़ पहुँचाया पाकीज़ा चीज़ों से। ज़ालिकुमुल्लाहु रब्बुकुम, और वो है अल्लाह तुम्हारा रब। फतबारकल्लाहु रब्बुल आलमीन, तो बहुत ही बाबरकत है अल्लाह जो तमाम जहानों का परवरदिगार है। हुवल हय्यु ला इलाहा इल्ला हु, वो जिंदा व जावेद हस्ती है, उसके सिवा कोई माबूद नहीं। एक वही ज़ात है जो जिंदा है, सिर्फ उसी की हयात ज़ाती है, बाकी ज़िंदगी जहाँ भी है, जिस शक्ल में भी है, अल्लाह ही की अता करता है। फ़दऊहु मुख़लिसीन लहुद्दीन, बस उसी को पुकारो उसके लिए अताअत को खालिस करते हुए। यानी दुआ उसी से मांगो, वो कबूल भी करेगा, मगर शर्त ये है कि अताअत खालिस सिर्फ उसी के लिए होनी चाहिए। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, कुल हम्द अल्लाह ही के लिए है जो तमाम जहानों का परवरदिगार है। कुल इन्नी नुहीतु अन अअबुदल लज़ीना तदऊना मिन दूनिल्लाह, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप कह दीजिए, मुझे तो रोक दिया गया है कि मैं बंदगी करूं उनकी जिनको तुम पुकार रहे हो अल्लाह के सिवा। लम्मा जाअनियल बैयिनातु मिन रब्बी, जबकि मेरे पास आ चुकी हैं तालीमात मेरे रब की तरफ से। व उमिरतु अन उस्लिमा लिरब्बिल आलमीन, और मुझे तो हुक्म हुआ है कि मैं सर तस्लीम खम कर दूं तमाम जहानों के परवरदिगार के सामने। हुवल्लज़ी खलक़कुम मिन तुराबिन सुम्मा मिन नुतफ़तिन सुम्मा मिन अलक़ा, वही है जिसने तुम्हें पैदा किया पहले मिट्टी से, फिर नुतफ़े से, फिर अलक़ा से। सुम्मा अख़रजकुम तिफ़ला, फिर वो तुम्हें निकाल लेता है एक बच्चे की हैसियत से। सुम्मा लितब्लुग़ू अशुद्दकुम, फिर तुम्हें परवान चढ़ाता है ताकि तुम पहुँच जाओ अपनी जवानी को। सुम्मा लितकूनू शयूख़ा, फिर तुम्हें मज़ीद उम्र देता है ताकि तुम हो जाओ बूढ़े। यानी इंसानी हयात का दौरानिया लाइफ साइकिल आमतौर पर इसी नहज पे चलता है। वमिनकुम मन युतवफ़्फ़ा मिन क़ब्ल, और तुम में से बाज़ वो भी हैं जिन्हें इससे पहले ही वफ़ात दे दी जाती है। यानी जो बुढ़ापे की उम्र को पहुँच ही नहीं पाते, कोई बचपन में फ़ौत हो जाता है और कोई जवानी में। वलितब्लुग़ू अजलन मुसम्मा वलअल्लकुम ताक़िलून, और बाज़ को मोहलत देते हैं ताकि तुम एक वक़्त मुअय्यन को पहुँच जाओ, और इसलिए कि ताकि तुम नसीहत हासिल करो। हुवल्लज़ी युहयी व युमीत, वही है जो जिंदा रखता है और मौत बारिद करता है। फ़इज़ा क़ज़ा अम्रन फ़इन्नमा यक़ूलु लहू कुन फ़यकून, चुनांचे उसके अमल की शान तो ये है कि जब वो किसी काम का फैसला कर लेता है तो कहता है कि हो जा, तो वो हो जाता है। अलम तरा इलल लज़ीना युजादिलूना फ़ी आयातिल्लाह, क्या तुमने गौर नहीं किया उन लोगों के हाल पर जो अल्लाह की आयत के बारे में झगड़ा करते हैं। अन्ना युसरफून, कि वो कहाँ से फिराए जा रहे हैं। यानी वो हक के करीब पहुँचकर वापस पलट गए हैं। ये वो लोग हैं
जिन्हें मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दौर नसीब हुआ, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ एक शहर और एक जगह इकट्ठा रहने का मौका मिला। लेकिन उनकी बदकिस्मती ये है कि अल्लाह ताला के इतने बड़े इनाम के बावजूद भी ये लोग हिदायत से महरूम रह गए। मकाम इबरत है, देखो ये लोग कहाँ तक पहुँचकर कहाँ नाकाम लौटे हैं। अल्लज़ीना कज़्ज़बू बिल किताबि व बिमा अरसलना बिही रसूलना फसौफ़ा यअलमून। वो लोग कि जब उन्होंने झुटलाया किताब को और उन चीज़ों को जिनके साथ हमने भेजा अपने रसूलों को, तो करीब उन्हें मालूम हो जाएगा, यानी असल हकीकत उन पर मुनकशिफ हो जाएगी। इदल अग़लालु फ़ी अनाक़िहिम वस्सलासिल युस्हबून, और जब उनकी गर्दनों में तौक पड़े होंगे और वो जंजीरों में जकड़े हुए होंगे, इसी हालत में उन्हें घसीटा जाएगा। फिल हमीमी सुम्मा फिन नारी युस्जरून, खौलते हुए पानी में फिर उन्हें आग में झोंक दिया जाएगा। सुम्मा क़ील लहुम अय्ना मा कुन्तुम तुश्रिकून, फिर उनसे कहा जाएगा कि कहाँ है जिन्हें तुम शरीक बनाया करते थे मिन दूनिल्लाह, अल्लाह के सिवा। क़ालू दल्लू अन्ना बल लम नकुन नदउ मिन क़ब्ल शैय्या, वो कहेंगे कि वो सब हमसे गुम हो गए हैं, बल्कि हम नहीं पुकार रहे थे इससे पहले किसी विषय को। यानी आज इस वक्त तो हम पर यह हकीकत वाज़ह होगी, जिन्हें माबूद समझ के हम पुकारा करते थे इनका तो कोई वजूद है ही नहीं। कज़ालिका युदिल्लुल्लाहुल काफ़िरीन, इसी तरह अल्लाह भटका देता है काफिरों को। ज़ालिकुम बिमा कुन्तुम तफ़रहून फिल अर्दि बिग़ैरिल हक़्क़ि व बिमा कुन्तुम तमरहून, और ये सब इसलिए हुआ कि तुम ज़मीन में नाहक इतराते थे, और इसलिए भी कि तुम अकड़ा भी करते थे। यानी दुनिया के मालो मता पर तुम खाम खा अकड़ को दिखाते थे, और हालांकि दुनिया में तुम्हारा वो सब कुछ अता किया हुआ हमारा ही था, जिस पर इतराने और फ़ख्र जताने का तुम्हें कोई हक हासिल ही नहीं था। लेकिन इसके बावजूद तुम ज़मीन में नाहक इतराते थे और तुम अकड़ते थे। उदखुलू अब्वाब जहन्नम खालिदीन फ़ीहा, अब दाखिल हो जाओ जहन्नम के दरवाज़ों में उसमें हमेशा रहने के लिए। फ़बिअस मस्वल मुतकब्बिरीन, तो ये बहुत ही बुरा ठिकाना है मुतकब्बिरीन के लिए। अब अगली आयत में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिताब करके आपकी वसातत से तमाम मुसलमानों को तसल्ली दी जा रही है। और वो तसल्ली क्या है? फस्बिर, बस सब्र कीजिए। इन्ना वादल्लाहि हक़, यकीनन अल्लाह का वादा हक है, सच्चा है। उसका दीन ज़रूर गालिब आकर रहेगा। फ़इम्मा नुरियन्नका बअदल्लज़ी नइदुहुम औ नतवफ़्फ़यन्नक, अगर हम आपको दिखा दें उसमें से कुछ जिसका हम उनसे वादा कर रहे हैं, या हम आपको वफ़ा दे दें, यानी जिस अज़ाब के बारे में उन्हें खबरदार किया जा रहा है वो आपकी ज़िंदगी में भी आ सकता है, और ये भी हो सकता है कि इन पर ये बुरा वक़्त आपकी दुनिया से चले जाने के बाद आए। फ़इलैना युरजऊन, फिर उनको हमारी तरफ ही लौट कर आना है। यानी मुझे उन्हें पकड़ने की कोई जल्दी नहीं है, वो भाग कर कहीं नहीं जा सकते, उन्हें तो बहरहाल आना तो मेरे पास ही है। वलक़द अरसलना रुसुलन मिन क़ब्लिका मिनहुम मन क़ससना अलैका व मिनहुम मन लम नक़्सुस अलैक, और हमने बहुत से रसूल भेजे आपसे पहले, उनमें से कुछ वो भी हैं जिनका जिक्र हमने आपसे किया, और कुछ वो भी हैं जिनका जिक्र हमने आपसे नहीं किया। यानी इन रसूलों में से बाज़ के हालात आपको सुना दिए हैं और बाज़ के नहीं सुनाए। वमा काना लिरसूलिन अन यातिया बिआयतिन इल्ला बिइज़निल्लाह, और किसी भी रसूल के लिए मुमकिन नहीं था कि वो कोई निशानी ले आता मगर अल्लाह के इज़्न से। यानी कोई रसूल अपनी मर्जी और ज़ाती कोशिश से अपनी कौम को कोई मुआजिज़ा नहीं दिखा सकता। फ़इज़ा जाअ अम्रुल्लाहि क़ुज़िय बिल-हक़्क़ि व ख़सिर हुनालिकल मुब्तिलून, फिर जब अल्लाह का हुक्म आ गया तो फैसला चुका दिया गया हक़ के साथ, और उसको खसारे में पड़ गए झुठलाने वाले। अल्लाहुल्लज़ी जअल लकुमुल अनआम लितरकबू मिन्हा व मिन्हा ताकुलून, अल्लाह ही है जिसने तुम्हारे लिए चौपाई बना दी है ताकि तुम सवारी करो, और उनमें से तुम सवारी करो उनमें से बाज़ पर, और उनमें से बाज़ का तुम गोश्त भी खाते हो। वलकुम फ़ीहा मनाफ़िअ, और इनमें तुम्हारे लिए और भी मुनाफ़तें हैं। वलितब्लुगू अलैहा हाजतुन फ़ी सुदूरिकुम वअलैहा वअलल फुल्कि तुहमलून, और ताकि उन पर सवार होकर तुम अपनी ज़रूरतें पूरी करो जो तुम्हारे दिल में होती है, और उन पर भी और कश्तियों पर भी तुम्हें सवार कराया जाता है। वयुरीकुम आयातिही फ़अय्या आयातिल्लाहि तुनकिरून, और वो तुम्हें अपनी आयत दिखाता रहता है, तो तुम अल्लाह की कौन-कौन सी आयत का इनकार करोगे। अफलम यसीरू फिल अर्दि फयंज़ुरू कैफ़ कान आक़िबतुल लज़ीना मिन क़ब्लिहिम, तो क्या ये लोग ज़मीन में घूमे फिरे नहीं कि गौर करते कि कैसा अंजाम हुआ उनका जो उनसे पहले थे। कानू अक्सर मिनहुम व अशद्द क़ुव्वतन व आसारन फिल अर्ज़, वो उनसे कहीं ज़्यादा थे तादाद में और ज़्यादा शदीद थे ताकत में भी, और ज़मीन में निशानात छोड़ने के एतबार से भी। फमा अग़ना अन्हुम मा कानू यक्सिबून, तो उनके कुछ काम ना आया वो सब कुछ जो कमाते रहे थे, यानी उनके सारे कारनामे और सारी कमाई उन्हें अल्लाह के अज़ाब से ना बचा सकी। फलम्मा जाअतहुम रुसुलुहुम बिल बय्यिनात, तो जब आ गए उनके पास उनके रसूल वाज़ेह निशानियाँ लेकर,
फरीहू बिमा इंदहुम मिनल इल्मि व हाक़ बिहिम मा कानू बिही यस्तहज़िऊन। तो वो इतराते रहे उसी पर जो भी इल्म उनके पास था, और घेरे में ले लिया उन्हें उसी चीज़ ने जिसका वो मजाक उड़ाते थे। यानी वो लोग अपने आबाई अकायद और तौहीद पर जमे रहे और उन्हीं को अपनी रिवायत से फ़ख्र समझते रहे। इसी वजह से उन्होंने हक़ का भी मजाक उड़ाया जो उनके रसूल उनके सामने पेश करते थे, और अज़ाब की वईदों का भी मजाक उड़ाते थे जिससे उन्हें खबरदार किया जाता था। बिलाखिर उन्हें अपने करतूतों की सज़ा मिलकर ही रही। फलम्मा रअऊ बअसना क़ालू आमन्ना बिल्लाहि वहदह। बस जब उन्होंने देख लिया हमारा अज़ाब, तब उन्होंने कहा कि हम ईमान लाए अल्लाह वाहिद पर। यानी जब सारे अज़ाब देख लिए तो क्या कहा कि हम तौहीद के क़ाइल हो गए और अल्लाह की वहदानियत को तस्लीम करते हैं। वकफ़रना बिमा कुन्ना बिही मुशरिकीन, और हमने इनकार किया उन माबूदों का जिन्हें हम अल्लाह के साथ शरीक ठहराते रहे। फलम यकून यनफ़अहुम ईमानुहुम लम्मा रअऊ बअसना। तो फिर उनका ईमान लाना उनके लिए हरगिज़ मुफीद ना हुआ जबकि उन्होंने हमारे अज़ाब को देख लिया। सुन्नतुल्लाहि अल्लती क़द ख़लत फ़ी इबादिही व ख़सिरा हुनालिकल काफ़िरून। ये अल्लाह का वो दस्तूर है जो उसके बंदों में जारी है, और उस वक्त काफिर लोग खसारे में रहे। तो यही असल खसारा तो सिर्फ काफिरों के लिए ही है। जब आसारे आज़ाब ज़ाहिर हो जाते हैं तो फिर ईमान लाना फ़ायदेमंद नहीं होता। अल्हम्दुलिल्लाह सूरह मोमिन मुकम्मल हुई। सूरह हामीम सजदा का आगाज़ करते हैं। इसका नाम दूसरा नाम सूरह फुस्सिलत भी है। कुछ सहीफों में इसका नाम सूरह फुस्सिलत के नाम से भी आया हुआ है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बहुत मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। हामीम हरूफ मुक़त्तियात हैं जिनका सही मफ़हूम अल्लाह और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही जानते हैं। तंज़ीलुम मिनर रहमानिर रहीम। इस किताब को उतारा जाना है उस हस्ती की तरफ से जो बेहद मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। यानी अल्लाह ताला के एक समंदर है रहमत का। अल्लाह ताला की रहमत एक समंदर की मानंद है और उसकी रहमत में दवाम और तसलसल है, यानी मुसलसल जारी है, किसी लम्हे भी रुकती नहीं है। किताबुन फस्सिलत आयातुहु, ये एक ऐसी किताब है जिसकी आयात खूब खोलकर बयान कर दी गई है। यानी कुरान में हर चीज़ और हर मौजू को तफसील के साथ अलग अलग बयान कर दिया गया, और इसी सूरत से इसका दूसरा नाम फस्सिलत है कि हर चीज़ को तफसील से बयान कर दिया गया है। कुरान अरबिय्यन क़ौमी यअलमून, कुरान अरबी की सूरत में उन लोगों के लिए जो इल्म रखते हो या इल्म रखना चाहें। बशीरा व नज़ीरा, बशारत देने वाली और बाखबर करने वाली। यानी ये किताब बशारतें भी देती है, खबरदार भी करती है, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी तबशीर और इंज़ार का हक़ कुरान मजीद के ज़रिए से ही अदा फरमाते रहे। फ़अरज़ अक्सरुहुम फ़हुम ला यस्मऊन, तो उनकी अक्सरियत ने एराज़ किया और वो सुनते ही नहीं हैं। वक़ालू क़ुलूबुना फ़ी अकिन्नतिम मिम्मा तदऊना इलैहि, और वो कहते हैं कि हमारे दिल पर्दों में है उस चीज़ से जिसकी तरफ आप हमें बुला रहे हैं। व फ़ी आज़ानिना वक़्र, और हमारे कानों में बोझ है। मुशरिकीन मक्का रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ऐसी बातें अदब व एहतराम के दायरे में नहीं बल्कि आपको तंग करने के लिए गुस्ताखाना और इस्तेहज़ाई अंदाज में करते थे। वो लोग मुख्तलिफ तरीक़ों से आपके सामने अपने इस मौक़िफ़ को बार बार दोहराते रहे कि आप जिस कदर चाहें अपने आप को हल्कान कर लें, आपकी ये बातें हमारे दिलों में उतर कर अपना असर नहीं दिखा सकती। आपकी इन बातों को ना तो हम सुनते हैं और ना ही इनको समझने की कोशिश करते हैं, बल्कि ऐसी बातें सुनने के हवाले से हमारे दिलों पर पर्दे पड़े हुए हैं और हमारे कान बहरे हो गए हैं। इसलिए बेहतर होगा कि आप खामखा हमें तंग ना करें। अस्तगफिरुल्लाह। व मिन बैनिना व बैनिका हिजाबुन फ़अमल इन्नना आमिलून, और हमारे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरमियान तो एक पर्दा हाइल है, तो आप अपना काम करें, हम अपना काम कर रहे हैं। गोया ये उनकी तरफ से चैलेंज था कि आप जो कुछ कर सकते हैं कर लें, जितना चाहे ज़ोर लगा लें, लेकिन हम इस दावत को चलने नहीं देंगे। कुल इन्नमा अना बशरुम मिस्लुकुम, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह दीजिए कि मैं तो बस एक इंसान हूँ तुम्हारी तरह का। यानी मुखालिफिन की तरफ से चैलेंज का गुस्ताखाना अंदाज देखिए, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जवाब क्या है कि मैं तो तुम लोगों के सामने ना तो खुदाई का दावा कर रहा हूँ और ना ही मैंने कहा कि मैं फरिश्ता हूँ, मैं तो बस एक इंसान हूँ। हाँ, ये बात हक़ है कि मेरे पास अल्लाह की तरफ से वही आती है। यूहा इलैया अन्नमा इलाहुकुम इलाहुन वाहिद, मेरी तरफ वही की जा रही है कि तुम्हारा माबूद एक ही माबूद है। फस्तकीमू इलैहि वस्तगफिरू, तो उसी की तरफ सीधा रखो अपने रुख को और उससे इस्तग़फ़ार करो, यानी जो ख़ताएँ और गलतियाँ इससे पहले हो चुकी हैं उनकी माफ़ी मांगो, कुफ्र शिरक के अकायद से तौबा कर लो। ववैलुल लिलमुशरिकीन, और बड़ी तबाही और हलाकत होगी मुशरिकीन के लिए। अल्लज़ीना ला यअतून ज़का, वो लोग जो खुद को पाक करने की कोशिश नहीं करते। वहुम बिल आखिरति हुम काफिरून, और वो आखिरत के मुनकिर हैं। इन्नल लज़ीना आमनू व अमिलुस सालिहाति लहुम अज्रुन गैरु ममनून, बेशक वो लोग जो ईमान लाए और जिन्होंने नेक अमाल किए उनके लिए ऐसा अज्र है जिसका सिलसिला कभी मुनक़ति नहीं होगा।
قل اینکم لتکفرون بالذی خلق الارض فی یومین، اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ ان سے کہیے کہ کیا تم لوگ کفر کر رہے ہو اس ہستی کا جس نے زمین کو بنایا 2 دنوں میں، وتجعلون له اندادا ذلک رب العالمین، اور تم اس کے لیے مد مقابل ٹھہرا رہے ہو، اور وہ تمام جہانوں کا رب ہے۔ لہٰذا وجعل فیہا رواسیا من فوقہا، اور اس نے بنائی پہاڑوں کے لنگر اس کے اوپر، وبارک فیہا وقدر فیہا اقواتہا فی اربعۃ ایام، اور اس میں برکات پیدا کی اور اس میں اندازے مقرر کیے ان کے غذاؤں کے 4 دنوں میں، یعنی 2 دنوں میں زمین کو پیدا کیا جو بذات خود ایک بہت بڑی تخلیق ہے، پھر مزید 2 دنوں میں اس کے اوپر اس نے پہاڑ جما دیے اور زمین کی مٹی کو ڈویل کے قابل بنایا۔ زمین ابتدا میں تو آگ کے کنڈے کی شکل میں تھی، آہستہ آہستہ ٹھنڈی ہوئی، پھر پہلے پہل اس مٹی کے اندر سے پھر ان آرگینک کمپاؤنڈز پائے جاتے تھے، پھر ہوتے ہوتے اللہ تعالیٰ نے اس میں وہ صلاحیت اور اہلیت پیدا کر دی کہ زندگی کا گہوارہ بن سکے۔ یہ سارا عمل 4 دنوں میں مکمل ہوا۔ یہ آیت تاحال آیات متشابہات میں سے ابھی تک ہم ان 4 دنوں کی حقیقت اور تفصیل کے بارے میں کچھ نہیں جان سکتے۔ سواء للسائلین، تمام سائلین کے لیے برابر ہے، یعنی زمین کی مختلف صلاحیتیں، اس کی پیداوار، اس کی ذخائر، جتنے بھی غذائی ذخائر ہیں ان سب پر برابر کا حق ہے جنہیں ان کی ضرورت ہے، اس میں سے کسی کے لیے کوئی خاص حصہ مقرر نہیں کیا گیا۔ ثم استوى الى السماء وهي دخان، پھر وہ آسمان کی طرف متوجہ ہوا اور ابھی وہ ایک دھواں ہی تھا۔ یہ اس وقت کا ذکر ہے جب آسمان ایک دھوئیں کی شکل میں تھا اور ابھی 7 آسمانوں کی الگ الگ صورتیں وجود میں نہیں آئی تھی۔ ان آیات میں کائنات کی تخلیق کے ابتدائی مرحلے سے متعلق کچھ اشارے پائے گئے ہیں۔ فقال لها وللارض ائتيا طوعا او كرها، تو اس نے آسمان اور زمین سے کہا تم دونوں چلے آؤ خوشی سے یا جبرن، قالتا اتینا طائعین، ان دونوں نے کہا کہ ہم حاضر ہیں پوری آمادگی کے ساتھ، یعنی خوشی کے ساتھ ہم حاضر ہیں۔ فقضاهن 7 سماوات فی یومین، پھر اس نے ان کو 7 آسمانوں کی شکل دے دی 2 دنوں میں۔ وَأَوْحَىٰ فِي كُلِّ سَمَاءٍ أَمْرَهَا، اور اس نے وحی کر دیا ہر آسمان پر اس کا حکم۔ 7 آسمان بنانے کے بعد اللہ تعالیٰ نے ہر آسمان کو اس کے متعلق تفصیلی احکامات بھیج دیے۔ وَزَيَّنَّا السَّمَاءَ الدُّنْيَا بِمَصَابِيحَ وَحِفْظًا، اور ہم نے آسمان دنیا کو چراغوں سے مزین کر دیا اور اس کی خوب حفاظت کی۔ تو چراغوں سے مراد ستارے ہیں، ستارے زمین سے قریب تر آسمان کے لیے باعث زینت بھی ہیں اور شیاطین کی جن سرگرمیوں کے خلاف حفاظتی چوکیوں کا کام بھی دیتے ہیں۔ چنانچہ جو شیاطین جن غیب کی خبریں حاصل کرنے کے لیے ممنوع حدود میں داخل ہونے کی کوشش کرتے ہیں ان پر ستاروں سے میزائل داغے جاتے ہیں۔ ذالک تقدیر العزیز العلیم، یہ اس ہستی کا بنایا ہوا اندازہ ہے جو زبردست ہے اور کل علم رکھنے والا ہے۔ فَإِنْ أَعْرَضُوا فَقُلْ أَنذَرْتُكُمْ صَاعِقَةً مِثْلَ صَاعِقَةِ عَادٍ وَثَمُودَ، تو اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اگر یہ لوگ اعراض کریں تو آپ کہہ دیجئے کہ میں نے تو تمہیں خبردار کر دیا ہے ایک ایسی خوفناک کڑک سے جیسے کہ قوم عاد اور قوم ثمود کی کڑک تھی، یعنی تمہاری تکذیب کے باعث ویسا ہی کوئی عذاب تم پر بھی ٹوٹ سکتا ہے۔ اذ جاءتهم الرسل من بین ایدیہم ومن خلفہم، جبکہ ان کے پاس رسول آئے ان کے سامنے سے بھی اور ان کے پیچھے سے بھی۔ یہاں پر قوم عاد اور ثمود کا ذکر کر کے عرب کا پورا علاقہ مراد لیا گیا جہاں پر قوموں کی طرف پے در پے پیغمبر آئے۔ ان پیغمبروں اور ان اقوام کا ذکر قرآن مجید میں ہم بار بار تفصیل سے پڑھ رہے ہیں اور آگے بھی پڑھتے رہیں گے۔ اللہ تعبدوا الا اللہ، اس دعوت کے ساتھ کہ اللہ کے سوا کسی اور کی بندگی نہ کرو۔ قالوا لو شاء ربنا لانزل ملائکہ، جواب میں ہر قوم کے لوگوں نے یہی کہا کہ اگر ہمارا رب چاہتا تو فرشتوں کو نازل کر دیتا۔ فإنا بما ارسلتم به کافرون، بس جو چیز دے کر آپ بھیجے گئے ہیں ہم تو اس کا انکار کرنے والے ہیں۔ یعنی آپ کا دعویٰ ہے کہ آپ کو اللہ نے کوئی خاص پیغام دے کر ہماری طرف بھیجا ہے، تو آپ اس حوالے سے ہمارا جواب سن لیں، وہ یہ ہے کہ آپ کے دعوے کے مطابق جس چیز کے ساتھ آپ کو بھیجا گیا ہے ہم اسے ماننے سے انکار کرنے والے ہیں۔ فَأَمَّا عَادٌ فَاسْتَكْبَرُوا فِي الْأَرْضِ بِغَيْرِ الْحَقِّ، عاد کا معاملہ یہ تھا کہ انہوں نے زمین میں بہت تکبر کیا بالکل ہی ناحق۔ قالوا من اشد منا قوة، انہوں نے کہا کہ کون ہے ہم سے بڑھ کر طاقت میں۔ اولم يروا ان اللہ الذي خلقكم هو اشد منهم قوة، کیا انہوں نے غور نہیں کیا تھا کہ وہ اللہ جس نے انہیں پیدا کیا تھا وہ ان سے بہت بڑھ کر ہے قوت میں۔ یعنی اگر انہیں اپنے مد مقابل اور کوئی قوم اس وقت دنیا میں نظر نہیں آ رہی تھی تو کیا انہیں اللہ کی طاقت بھی نظر نہیں آئی؟ ایک وہ طاقتور ہستی تو بہرحال موجود ہی تھی نا جس نے انہیں پیدا کیا تھا۔ وَقَالُوا بِآيَاتِنَا يَجْحَدُونَ، اور وہ ہماری آیات کا انکار کرتے رہے۔
فارسلنا علیہم ریحا صرصرا فی ایام نحیسات، تو ہم نے ان پر چھوڑ دی بہت زور کی ہوا نحوست کے دنوں میں، یعنی ایک انتہائی تیز اور شدید ہوا کا جھکڑ لوگوں پر 7 راتوں اور 8 دن تک مسلسل چلتا رہا۔ لنذیقہم عذاب الخزی فی الحیات الدنیا، تاکہ ہم انہیں مزہ چکھائیں رسوا کن عذاب کا اس دنیا کی زندگی میں، ولا عذاب الآخرۃ اخزی وہم لا ینصرون، اور آخرت کا عذاب تو کہیں زیادہ رسوا کن ہوگا اور وہاں کوئی ان کی مدد کرنے والا نہیں ہوگا۔ وَأَمَّا ثَمُودُ فَهَدَيْنَاهُمْ، اور جو قوم ثمود تھی ان کو ہم نے ہدایت کی راہ دکھائی اور ان کی طرف ہم نے اپنا رسول بھی بھیجا اور روکنے کی صورت میں انہیں واضح معجزہ بھی دکھایا۔ فَاسْتَحَبُّوا الْعَمَىٰ عَلَى الْهُدىٰ، لیکن انہوں نے ہدایت کے مقابلے میں اندھے پن کو ہی پسند کیا، یعنی ہماری واضح تعلیمات ان تک پہنچ گئی لیکن اس کے باوجود انہوں نے حقائق کی طرف اپنی آنکھیں بند ہی رکھی۔ فَأَخَذَتْهُمُ الصَّاعِقَةُ الْعَذَابِ الْهُونِ بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ، تو انہیں بھی آ پکڑا ذلت کے عذاب کی ہولناک کڑک نے ان کے کرتوتوں کی پاداش میں۔ وَنَجَّيْنَا الَّذِينَ آمَنُوا وَكَانُوا يَتَّقُونَ، اور ہم نے نجات دے دی ان کو جو ان میں سے ایمان لائے تھے اور جنہوں نے تقویٰ کی روش اختیار کی تھی۔ وَيَوْمَ يُحْشَرُ أَعْدَاءُ اللَّهِ إِلَى النَّارِ فَهُمْ يُوزَعُونَ، اور جس دن اللہ کے دشمن جمع کیے جائیں گے آگ کی طرف تو ان کی درجہ بندی کی جائے گی۔ ظاہر ہے کہ کردار و اعمال کے حوالے سے اہل جہنم سب برابر نہیں ہوں گے، ہر مجرم کا عذاب اس کے جرم کے مطابق ہوگا۔ جہاں چنانچہ وہاں جرائم اور سزاؤں کی اقسام کے مطابق اہل جہنم کو الگ الگ جماعتوں اور گروہوں میں تقسیم کیا جائے گا۔ حتی اذا ما جاؤوها شہد علیہم سمعهم وابصارهم وجلودهم بما كانوا یعملون، یہاں تک کہ جب یہ وہاں پہنچیں گے تو ان کے خلاف گواہی دیں گے ان کے کان، ان کی آنکھیں اور ان کی کھالیں اس بارے میں جو کچھ وہ کیا کرتے رہے۔ وقالوا لجلودهم لما شهدتم علينا، اور وہ کہیں گے کہ اپنی کھالوں سے کہ تم نے کیوں ہمارے خلاف گواہی دی۔ قالوا انطقنا الله الذي انطق كل شيء، وہ کہیں گے کہ ہمیں بھی اس اللہ نے بولنے کی صلاحیت عطا کر دی جس نے ہر شے کو قوت گویائی عطا فرمائی۔ اللہ تعالیٰ ہر چیز کو اس پہ حسب حال زبان عطا کر رکھی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ہر چیز کو دنیا میں بھی حسب حال زبان عطا کر رکھی ہے جس سے وہ اس کی تسبیح بیان کرتی ہے۔ وَهُوَ خَلَقَكُمْ أَوَّلَ مَرَّةٍ وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ، اور اسی نے تمہیں پہلی بار پیدا کیا اور تم اسی کی طرف لوٹائے جاؤ گے۔ وَمَا كُنتُمْ تَسْتَتِرُونَ أَن يَشْهَدَ عَلَيْكُمْ سَمْعُكُمْ وَلَا أَبْصَارُكُمْ وَلَا جُلُودُكُمْ، اور تم اس خیال سے پردہ داری نہیں کرتے تھے کہ تمہارے خلاف گواہی دیں گے تمہارے اپنے کان، تمہاری اپنی آنکھیں اور تمہاری اپنی کھالیں۔ یعنی انسان دنیا میں جرائم کرتے ہوئے لوگوں سے چھپنے کی کوشش کرتا ہے مگر خود اپنے ہی اعضاء و جوارح سے کیوں کر چھپ سکتا ہے، اور یہی اعضاء و جوارح قیامت کے دن انسان کے تمام اعمال کو کھول کر بیان کر دیں گے۔ وَلَكِنْ ظَنَنْتُمْ أَنَّ اللَّهَ لَا يَعْلَمُ كَثِيرًا مِمَّا تَعْمَلُونَ، بلکہ تمہیں تو یہ گمان ہو گیا تھا کہ بہت سی باتیں تو اللہ کے علم میں ہی نہیں ہیں جو تم کر رہے ہو۔ یعنی لوگ کیا سمجھتے ہیں کہ بہت سی چیزیں ہیں جنہیں اللہ تعالیٰ نہیں جانتا۔ اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ۔ وَذَلِكُمْ ظَنُّكُمُ الَّذِي ظَنَنْتُمْ بِرَبِّكُمْ أَرْدَاكُمْ، اور تمہارا یہی وہ گمان ہے جو تم نے اپنے رب کے بارے میں کیا تھا جس نے تمہیں غارت کیا۔ تو اس حوالے سے ہمیں بھی اپنا غور کرنا چاہیے کہ ایک طرف ہمارا ایمان ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری ایک ایک حرکت کو دیکھتا اور جانتا ہے، لیکن اپنے اس ایمان کے مطابق ہمارے دلوں میں اس بارے میں یقین پیدا نہیں ہوتا، اور یہ یقین کی کمی ہی ہے کہ ہم غلط کام کرتے ہیں اور اس حقیقت سے لاپرواہی برت جاتے ہیں کہ اللہ ہمیں دیکھ رہا ہے۔ کیونکہ اگر واقعی کسی کے دل میں یہ یقین ہو کہ اللہ اسے دیکھ رہا ہے تو وہ بھلا کوئی غلط حرکت کیسے کر سکتا ہے؟ تو یہ گمان اللہ کی طرف سے یہ کبھی نہیں ہونا چاہیے کہ اللہ ہمیں دیکھ نہیں رہا یا وہ ہمیں پکڑ نہیں سکتا۔ وہ ہمیں دیکھ رہا، ہمیں پکڑ سکتا ہے، وہ خود ہمارے عذاب کو ہی ہمارے خلاف کھڑا کر سکتا ہے۔ فَأَصْبَحْتُم مِّنَ الْخَاسِرِينَ، تو آج تم ہو گئے خسارہ پانے والوں میں سے۔ فَإِن فَالنَّارُ مَثْوًى لَّهُمْ، تو اب اگر یہ لوگ صبر کریں یا نہ کریں بس ان کا ٹھکانہ آگ ہی ہے۔ وَإِن يَسْتَعْتِبُوا فَمَا هُم مِّنَ الْمُعْتَبِينَ، اور اگر وہ معافی مانگے تو اب انہیں معاف نہیں کیا جائے گا۔ یعنی قیامت کے دن وہ چاہیں گے کہ انہیں معافی مانگنے پر چھوڑ دیا جائے مگر اس وقت یہ ممکن نہیں ہوگا۔ معافی مانگنے اور استغفار کا وقت اور موقع دنیا میں ہی ہے۔ تو انفرادی طور پر ہر آدمی کی موت کے وقت تک اور اجتماعی طور پر قیامت کے آثار نمایاں ہونے تک توبہ کا دروازہ کھلا ہے، لیکن اس کے بعد عالم برزخ یا عالم آخرت میں توبہ کا کوئی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ وَقَيَّضْنَا لَهُمْ قُرَنَاءَ فَزَيَّنُوا لَهُم مَّا بَيْنَ أَيْدِيهِمْ وَمَا خَلْفَهُم، اور ہم نے ان کے لیے ایسے ساتھی مقرر کر دیے جنہوں نے ان کو مزین کر کے دکھلائی ہر وہ چیز جو ان کے سامنے تھی اور جو ان کے پیچھے تھی۔
یعنی جیسے اللہ تعالیٰ نے انسان کے ساتھ فرشتے مقرر کر رکھی ہیں، ایسے ہی ہر انسان کے ساتھ شیاطین جن بھی لگا دیے گئے ہیں، تو ان کا ذکر قرآن مجید میں بار بار ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ انسانوں کے ساتھ جن بھی ہیں، شیاطین جن بھی موجود رہتے ہیں، اور فرشتے بھی ان کی مدد کے لیے، جو نیکی کا ارادہ کرتا ہے فرشتے اس کی مدد کرنے میں لگ جاتے ہیں، اور جو برائی کا ارادہ کرتا ہے فرشتے اس کی برائی کو جنات شیاطین جن اس کی برائی کو مزین کر دیتے ہیں، اور اس میں بھی کوئی اسے قباحت یا برائی نظر نہیں آتی۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تم میں سے کوئی ایک بھی ایسا نہیں ہے جس کے ساتھ ایک ساتھی جنات میں سے یا شیاطین میں سے اور ایک ساتھی ملائکہ میں سے مقرر نہ کر دیا گیا ہو۔ اس پر صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین نے دریافت فرمایا ہے، اے اللہ کے رسول، آپ کے ساتھ بھی یعنی آپ کے ساتھ بھی ایک جن اور ایک فرشتہ مدد کے لیے ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وَإِيَّایَ لیکن آننی اللہ علیہ فاسلم، ہاں میرے ساتھ بھی ایک شیطان ہے مگر اللہ نے مجھے اس پر نصرت عطا فرمائی اور میں نے اسے مسلمان کر لیا، یعنی میں نے اسے اپنا تابع بنا لیا ہے، وہ مجھے کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ بہرحال اس آیت میں غلط کار انسانوں کا ان شیاطین ساتھیوں کا ذکر ہے جو دنیا میں ان کے غلط عقائد اور برے اعمال کو خوشنما بنا کر انہیں دکھاتے ہیں، اور اس کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ وہ گناہوں کی لذت اور دنیا کی رنگینیوں میں ہی گم ہو کر رہ جاتے ہیں، آخرت کی فکر انہیں بالکل بھی نہیں رہتی۔ وحق علیہم القول فی امم قد خلت من قبلہم من الجن والانس، اور ان پر سچ ثابت ہوئی اللہ کے عذاب کی بات، اور وہ شامل ہو گئے ان امتوں میں جو ان سے پہلے گزر چکی ہیں، جنوں میں بھی اور انسانوں میں بھی۔ انہم کانوا خاسرین، یقیناً وہ خسارہ پانے والے لوگ تھے، یعنی وہ اللہ کے عذاب کے مستحق قرار پائے۔ وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه، اور کہا ان لوگوں نے جنہوں نے کفر کیا کہ مت سنو اس قرآن کو اور اس کی تلاوت کے دوران شور مچایا کرو۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کا اعلیٰ اور ذریعہ چونکہ قرآن تھا، اس لیے منکرین نے اپنے آپس میں ایک دوسرے کو مشورہ دینا شروع کر دیا کہ جب محمد صلی اللہ علیہ وسلم قرآن پڑھا کرے تو تم لوگ اسے مت سنا کرو، کہیں ایسا نہ ہو کہ تمہارے دلوں پر اس کا اثر ہو جائے اور اس کی وجہ سے تم اپنے آبائی دین سے پھر جاؤ۔ اس لیے جب بھی وہ تمہیں قرآن سنانے کی کوشش کریں تو تم شور مچانا شروع کر دیا کرو تاکہ اس کی آواز کسی کے کان میں نہ پڑے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے قرآن مجید کی تلاوت چونکہ غیر معمولی تاثیر کی حامل تھی، اس وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کا پیغام تیزی سے لوگوں کے دلوں میں گھر کر رہا تھا۔ اس لیے مشرکین نے مکہ اس عمل کو روکنے کے لیے اپنے نظام میں گویا ایک جامع منصوبہ بندی کے ساتھ آپ کے مقابلے میں آ گئے، اور کیا کہا کہ تم قرآن کو مت سنو اور ان کی تلاوت کے وقت شور مچایا کرو لعلکم تغلبون، تاکہ تم غالب آ جاؤ۔ فَلَنُذِيقَنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا عَذَابًا شَدِيدًا، تو ہم لازم مزہ چکھائیں گے ان کافروں کو بہت سخت عذاب کا۔ یہ بہت سخت جواب ہے، اور جملے کا اسلوب بھی بہت زوردار ہے۔ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ یہ میرا کلام ہے، اسے میں نے ھدی للناس وبینات من الہدی والفرقان کی حیثیت سے نازل فرمایا ہے۔ تو اگر یہ لوگ میری اس عظیم نعمت کو ٹھکرا رہے ہیں اور میرے بندوں تک اس کے ابلاغ کو روکنے کی سازشیں کر رہے ہیں، تو میں انہیں اس بغاوت اور سرکشی کا مزہ ضرور چکھاؤں گا۔ تو آپ دیکھیں جو قرآن سے رکنے والے ہیں اور دوسروں کو روکنے والے ہیں، ان سب کے لیے یہ آیت اللہ تعالیٰ کا حکم ہے، فَلَنُذِيقَنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا عَذَابًا شَدِيدًا، تو پھر ہم لازماً ان کافروں کو سخت عذاب کا مزہ چکھائیں گے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس برے عمل سے روکیں، اور ہم سب کو کثرت سے قرآن پاک پڑھنے، پڑھانے، اس پہ عمل کرنے، اس پہ غور و فکر کرنے، تدبر کرنے اور اپنی زندگی میں اسے لایا عمل بنانے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ أَسْوَأَ الَّذِي كَانُوا يَعْمَلُونَ، اور ہم انہیں سزا دیں گے ان کے بدترین اعمال کے حساب کی۔ ذَلِكَ جَزَاءُ أَعْدَاءِ اللَّهِ النَّارُ، یہ ہے بدلہ اللہ کے دشمنوں کا یعنی آگ۔ یہ لوگ جو قرآن کے دشمن ہیں، تو قرآن چونکہ اللہ کا کلام ہے اس لیے یہ اللہ کے دشمن ہے، اور اللہ کے دشمنوں کی سزا آتش دوزخ کے علاوہ اور کیا ہو سکتی ہے۔ لہم فیہا دار الخلد، اور ان کے لیے اس میں ہمیشگی کا ٹھکانہ ہوگا۔ جزاء بما كانوا بآیاتنا یجحدون، یہ بدلہ ہوگا اس کا کہ وہ ہماری آیات کا انکار کرتے رہے۔ وقال الذين كفروا ربنا أرنا الذين أضلونا من الجن والإنس، اور جو کافر ہیں وہ کہیں گے کہ ہمارے پروردگار ذرا ہمیں دکھا دے جنوں اور انسانوں میں سے وہ لوگ جنہوں نے ہمیں گمراہ کیا۔ اب وہاں جہنم میں بڑے بڑے سرداروں اور لیڈروں کے خلاف ان کے عوام معاویلہ کر رہے ہوں گے، تو کہیں گے کہ اے پروردگار اس وقت ہم ان لوگوں کو دیکھنا چاہتے ہیں جنہوں نے ہمیں گمراہ کیا تھا، وہ لوگ جو ہمیں قرآن سننے سے روکتے رہے،
جنہوں نے ہماری عقلوں پر پردے ڈال دیے، جنہوں نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں برگلایا، ان کے بارے میں ہمارے دلوں میں طرح طرح کے شک و شبہات ڈال دیے، اور وہ ہمارے اور ان کی دعوت کے درمیان آڑ بن گئے۔ آج ہم چاہتے ہیں کہ اسے ہمارے سامنے لایا جائے تاکہ نجعلہما تحت اقدامنا لیکونا من الاسفلین، ہم انہیں اپنے قدموں کے نیچے رون دیں تاکہ وہ ہو جائے سب سے نیچے ہونے والے۔ ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا، بے شک وہ لوگ جنہوں نے کہا کہ ہمارا رب اللہ ہے اور پھر وہ اس پر ثابت قدم رہے۔ یعنی اللہ پر ایمان لانا آسان ہے مگر اس پر جمے رہنا آسان نہیں۔ یہ تبھی ممکن ہے کہ جب انسان کو اللہ پر پوری طرح توکل ہو، وہ ہر حالت میں اس کی رضا پر راضی رہے، نہ اپنی کسی حالت کے بارے میں اس کی زبان پر حرف شکایت آئے اور نہ ہی اللہ کے کسی فیصلے پر اس کے دل میں ملال آئے۔ پھر اللہ تعالیٰ کے ہر حکم کے آگے اس کا سر تسلیم بلا حیل و حجت جھکتا چلا جائے اور اپنے تن من دھن کو ہتھیلی پر رکھ کر اس کے ذریعہ اطاعت پر ہم وقت کمر بستہ کھڑا رہ کر عملی طور پر ثابت کر دے کہ ان صلاتی و نسکی و محیائی و مماتی للہ رب العالمین، یقیناً میری نماز، میری قربانی، میری زندگی، میری موت اللہ کے لیے ہے جو تمام جہانوں کا رب ہے۔ اس استقامت کی اہمیت ایک حدیث سے بہت اچھی طرح واضح ہوتی ہے۔ حضرت سفیان بن عبداللہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ میں نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے اسلام کے بارے میں ایسی بات بتا دیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سوا کسی اور سے کچھ دریافت کرنے کی ضرورت ہی نہ رہے، یعنی مجھے اسلام کے فقہ ایک جملے میں بتا دیں تاکہ میں اسے گرہ میں باندھ لوں۔ جواب میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قل آمنت باللہ ثم استقم، کہو کہ میں اللہ پر ایمان لایا پھر اس پر جم جاؤ۔ تو اگر کوئی شخص واقعی غور کرے تو اس قیامت میں، اس استقامت میں ایک قیامت مضمر دکھائی دیتی ہے، اور یہ قیامت ہی تو ہے کہ ایک بندہ اللہ کی تعالیٰ کو نظریاتی طور پر بھی اپنا رب مان لے اور عملی طور پر ساری دنیا سے بے نیاز ہو جائے اور اپنے ایک ایک عمل سے ثابت کر دے کہ میرا پروردگار، میرا حاجت روا، میرا سہارا، میرا مشکل کشا، میرے نفع و نقصان کا مالک صرف اور صرف اللہ ہی ہے۔ دل کا یہ یقین اور عمل، یہ رنگ گویا چوٹی ہے، یہ اس ایمان اور عمل صالح ہی ہے جس کا سورہ عصر میں نجات کا طریقہ بتایا گیا، الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات۔ تو وہ عقل مند لوگ، وہ خوش نصیب لوگ جو اللہ تعالیٰ کے کلام کو، اللہ پہ یقین رکھتے ہیں کہ ہم ایمان لائے اللہ پر کہ وہ ہمارا رب ہے، پھر اس پر ثابت قدم رہے، تو اللہ تعالیٰ نے پھر ان کے لیے خوشخبری بیان کی ہے، اور وہ کیا ہے، ان کا مقام اور بلند مرتبہ بیان کیا ہے۔ نتنزل علیہم الملائکۃ الا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنۃ التي کنتم توعدون، ان پر فرشتوں کا نزول ہوتا ہے کہ آپ لوگ ڈرو نہیں اور غمگین نہ ہو اور خوشیاں مناؤ جنت کی جس کا تم سے وعدہ کیا جاتا ہے۔ فرشتوں کا نزول ان لوگوں پر کب ہوتا ہے؟ تو اس حوالے سے ایک تو متفق علیہ بات یہ طے ہے کہ موت کے قریب ایسے لوگوں کو خوش آمدید کہنے اور بشارت دینے کے لیے فرشتے نازل ہوتے ہیں، لیکن دنیاوی زندگی کے دوران بھی اہل ایمان کی مدد کے لیے فرشتوں کا آنا ثابت ہے، جیسا کہ میدان بدر میں اہل ایمان کی مجاہدین کی مدد کے لیے اللہ تعالیٰ نے فرشتے نازل فرمائے۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ان ایمان والے لوگوں میں شامل کرے جنہوں نے کہا آمنت باللہ فاستقم، کہ ہم ایمان لائے اللہ پر اور پھر اس پہ ثابت قدم ہو گئے، اس پہ ڈٹ گئے، پھر انہیں کسی چیز کی بھی حاجت نہیں رہتی۔ تو فرشتے کیا کہتے ہیں، نحن اولیاؤکم فی الحیات الدنیا وفی الآخرہ، ہم ہیں تمہارے رفیق دنیا کی زندگی میں بھی اور آخرت میں بھی۔ تو ان الفاظ سے مفہوم خود بخود واضح ہو رہا ہے کہ فرشتہ دنیا کی زندگی کے دوران بھی خوش قسمت لوگوں کی ہمت بندھاتے ہیں اور انہیں یہ پیغام جاں فضا کے وقت بھی پہنچاتے ہیں، یعنی کہ جب ان کی جاں کنی کا وقت ہوتا ہے تب بھی وہ اپنے ساتھ ہونے کا احساس دلاتے ہیں۔ وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنفُسُكُمْ، اور تمہارے لیے اس جنت میں وہ سب کچھ ہوگا جسے تمہارے جی چاہیں گے، یعنی تمہارے جی وہاں جو کچھ چاہیں گے وہ سب کچھ ہمارے علم میں ہے، کیونکہ تمہارے نفسوں کے تقاضوں کو اور تمہاری خواہشات کو ہم نے خود ہی پیدا کیا ہے، لہٰذا ہم تمہاری خواہشات کی تسکین کا مکمل سامان وہاں فراہم کریں گے۔ وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَدَّعُونَ، تمہارے لیے اس میں وہ سب کچھ ہوگا جو تم مانگو گے۔ نزلا من الغفور الرحیم، یہ ابتدائی مہمان نوازی ہوگی اس ہستی کی طرف سے جو غفور اور رحیم ہے۔ تو جن نعمتوں کا ذکر ہمیں قرآن اور حدیث سے ملتا ہے، ان کا تعلق اہل جنت کی ابتدائی مہمان نوازی سے ہے۔ جہاں تک ان کی اصل ضیافت کا تعلق ہے، اس کی کیفیت کا احاطہ ہمارا شعور کر ہی نہیں سکتا۔
नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी इरशाद फरमाया, हज़रत अबू हुरैरा की रिवायत है कि अल्लाह ताला का इरशाद है, मैंने अपने नेक बंदों के लिए जन्नत में वो कुछ तैयार कर रखा है जो ना किसी आँख ने देखा है और ना किसी कान ने सुना है और ना ही किसी इंसान के दिल पर उसका गुमान ही गुजरा है। फिर आपने सूरह सजदा की आयत तिलावत फरमाई, फला तअलमु नफ्सुम मा उख्फिय लहुम मिन कुर्रति अयुन जज़ाअन बिमा कानू यअमलून। सूरह सजदा आयत नंबर 17। बस कोई इंसान नहीं जानता कि अहले जन्नत की आंखों की ठंडक के लिए क्या कुछ छुपा कर रखा गया है, वो बदला होगा उनके आमाल का। वमन अहसनु कौलन मिम्मन दआ इलल्लाह, और उस शख्स से बेहतर बात और किसकी होगी जो बुलाए अल्लाह की तरफ। यानी जिस खुशकिस्मत शख्स को ईमान के बाद इस्तकामत का मुकाम हासिल हो चुका हो, उसे अब भला किस बात की दिल होगी। क्या वो माला दौलत के पीछे जाएगा? क्या वो हुकूमत इक़्तिदार की हसूल की ख्वाहिश करेगा? या उसके दामन या उसका दिल दुनिया की तरफ लगेगा? नहीं, ऐसा हरगिज़ नहीं, बल्कि वो मताए गुरूर को ठुकरा कर बहुत ही आगे निकल आया। उसे पता है कि दुनिया की सब चीज़ें आनी जानी है, आज नहीं तो कल इन सब ने ख़त्म हो जाना है। चुनाचे अब उसके दिल में एक ही तड़प है और वो है दावत इल्लल्लाह की तरफ। अब उसकी दौड़ धूप और जिद्दोजहद का अगर कोई हदफ है तो बस यही है कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा इंसानों को राह हिदायत पर ले आऊँ। वो आमिला सालिहन व क़ाला इन्ननी मिनल मुस्लिमीन, और वो नेक अमल करे और कहे कि मैं मुसलमानों में से हूँ। तो अमाल सालिहा का मफ़हूम भी इस्तकामत के अंदर पोशीदा है, लेकिन यहाँ पे अल्लाह ताला ने एक ख़ास तौर पर ज़िक्र इसलिए फरमाया कि अगर दाई का अपना अमल दुरुस्त नहीं होगा तो ना सिर्फ ये कि इसकी दावत मौसर नहीं रहेगी, बल्कि वो दावत की बदनामी का भी बायस बनेगी। तो अमाल साले भी होने हैं और ये करार भी हो कि मैं मुसलमानों में से हूँ। वला तस्तविल हसनत वला सय्यिआ, और देखो अच्छाई और बुराई बराबर नहीं हो सकते। इदफ़ा बिल्लती ही आसन, तुम मदाफ़त करो बेहतरीन तरीके से। यानी कि लोग आपको गालियाँ दें मगर आप उन्हें दुआएँ दो। अगर आपको पत्थर मारे तो आप जवाब में से फूल पेश करो। ये वो हिकमत अली है अमली है ये वो हिकमत अमली है जो कभी नाकाम नहीं होती, और उस तर्ज अमल के सामने बड़े से बड़े सख्त दिल इंसान भी नरम पड़ जाते हैं। तो यहाँ दावत दीन के मरहले की हिकमत अमली बयान की जा रही है। फ़ाइज़ल लज़ीना फ़ाइज़ल लज़ी बैनका व बैनहु अदावतुन कअन्नहु वलिय्युन हमीम, और तुम देखोगे कि वही शख्स जिसके और तुम्हारे दरमियान दुश्मनी है वो गोया गर्मजोश दोस्त बन जाएगा। यानी जब तुम मुदाफ़त करोगे बेहतरीन तरीके से, ईंट का जवाब पत्थर से नहीं दोगे, दूसरों को नुकसान पहुंचाने वाले नहीं बनोगे, गालियों के बदले दुआएं देने वाले बनोगे, तो फिर क्या होगा? फिर जो वो शख्स जिसकी तुम्हारे साथ दुश्मनी थी और तुम्हारे दरमियान वो अदावत ख़त्म हो जाएगी और तुम यूँ हो जाओगे कि गोया दो गर्मजोश दोस्त हो। तो जब कोई इंसान मनफी तर्ज अमल ही अपना के रखेगा और उसके बदले में आप मस्बत रवैया ही अपनाए रखेंगे, तो बिलाखिर आपके अखलाक के सामने उसे हथियार डालने ही पड़ेंगे। और अगर जो हथियार नहीं डालते उनके लिए अल्लाह से दुआ करें कि अल्लाह ताला उनके दिल की नरमी अता फरमाए। वमा युलक्काहा इल्ला लज़ीना सबरू, और ये मकाम नहीं हासिल होता मगर उन्हीं लोगों को जो सब्र करते हो। यानी ये ख़ास मुकाम तक सिर्फ वही लोग पहुँच सकते हैं जिनमें सब्र का मादा कूट कूट कर भरा हो और अपनी अमली ज़िंदगी में भी हमेशा सब्र की रविश में कारबंद रहने वाले हैं। वमा युलक्काहा इल्ला ज़ु हज़्ज़िन अज़ीम, और ये नहीं दिया जाता मगर एक ही को जो बड़े नसीब वाले हो। तो ये हज़्ज़ अज़ीम क्या है, इसका हकीकी बयान क्या है? हर इंसान के लिए इसका सही इदराक हासिल करना बहुत ज़रूरी है। इससे पहले हम सूरह क़सस में पढ़ चुके हैं कि कारून को जो ख़ज़ाना दिया गया तो अल्लाह ताला ने क्या कहा था, इन्नहु लज़ु हज़्ज़िन अज़ीम, यकीनन ये शख्स बड़े साहिब नसीब में से है। लेकिन फिर जब वो अपने घर बार से भी ज़मीन में दसा दिया गया तो उन्हीं लोगों ने उसको शुक्र और इत्मीनान का इज़हार किया। तो अल्लाह ताला ने एक बड़ी मेहरबानी की कि उन्हें कारून जैसा मालो मनाल नहीं दिया, बल्कि उन्हें उससे रोक दिया गया। चुनांचे एक बंदा मोमिन के लिए असल कामयाबी हकीकी फौज फलाह और हज़्ज़ अज़ीम इसी अमल और इसी किरदार में है जिसकी निशानदेही इस आयत में दी गई है। तो ये बड़ा नसीब जो है ये सब्र के साथ मिलता है। जो सब्र का दामन थाम लेता है अल्लाह ताला उसके ऊपर अपनी नेमतों को तमाम कर देता है। अल्लाह ताला हम सबको सब्र करने की तौफीक अता फरमाए, चाहे वो खुशी का मौका हो चाहे वो गम का मौका हो। लोग समझते हैं कि सब्र का ताल्लुक सिर्फ और सिर्फ गम के साथ है,
خوشی میں بھی انسان حد سے تجاوز نہ کرے، اپنے آپ کو روک کے رکھے، کیونکہ صبر کا معنی ہے روکنا، تھم جانا، اپنے آپ کو روکنا، حد سے تجاوز نہ کرنا، یہی صبر ہے۔ وَإِمَّا يَنزَغَنَّكَ مِنَ الشَّيْطَانِ نَزْغٌ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ، اور اگر کبھی تمہیں شیطان کی طرف سے کوئی چوک لگنے لگے تو اللہ کی پناہ طلب کرو۔ یعنی اگر کسی کے ناروا سلوک اور مخالفانہ رویے پر غصہ آ جائے تو فوراً سمجھ لو کہ یہ شیطان کی اکساہٹ ہے، شیطان تم پر حملہ آور ہونا چاہتا ہے۔ چنانچہ ایسی کیفیت میں فوراً اللہ کی مدد طلب کرو، کیونکہ صرف اسی کی پناہ میں آ کر تم شیطان کے وار سے بچ سکتے ہو۔ انہ هو السمیع العلیم، یقیناً وہی ہے سب کچھ سننے والا اور سب کچھ جاننے والا۔ وَمِنْ آیَاتِهِ اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ وَالشَّمْسُ وَالْقَمَرُ، اور اسی کے نشانیوں میں سے ہیں رات، دن، سورج اور چاند۔ لا تسجدوا للشمس ولا للقمر، اور تم سورج کو سجدہ مت کرو اور نہ ہی چاند کو۔ وَاسْجُدُوا لِلَّهِ الَّذِي خَلَقَهُنَّ إِن كُنتُمْ تَعْبُدُونَ، بلکہ اس کو سجدہ کرو جس نے ان سب کو پیدا کیا اگر تم واقعتاً اسی کی بندگی کرتے ہو۔ فَإِنِ اسْتَكْبَرُوا فَالَّذِينَ عِندَ رَبِّكَ يُسَبِّحُونَ لَهُ بِاللَّيْلِ وَالنَّهَارِ وَهُمْ لَا يَسْأَمُونَ۔ بس اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اگر وہ تکبر کریں تو پرواہ نہیں، جو آپ کے رب کے پاس ہیں وہ دن رات اس کی تسبیح میں لگے ہوئے ہیں اور وہ اس سے نہیں تھکتے۔ یہ آیت سجدہ ہے۔ آیت سجدہ تلاوت کرنے والے اور سننے والے دونوں کے اوپر سجدہ واجب ہوتا ہے کہ سب اپنی اپنی جگہ پر سجدہ ادا کر لیں۔ یعنی اگر یہ لوگ تکبر کی بنا پر مجھے سجدہ کرنے کو تیار نہیں تو مجھے ان کی ضرورت نہیں، میرے پاس تو فرشتوں کی فوجیں ہیں جو دن رات میری تسبیح اور حمد میں لگے رہتے ہیں۔ اس بارے میں فرشتوں کا بیان ہم سورہ بقرہ میں پڑھ چکے ہیں کہ وہ خود اقرار کرتے ہیں، وَنَحْنُ نُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ وَنُقَدِّسُ لَكَ، کہ ہم آپ کی حمد و ثنا کے ساتھ تسبیح اور آپ کی تصدیق میں لگے ہوئے ہیں۔ وَمِنْ آیَاتِهِ أَنَّكَ تَرَى الْأَرْضَ خَاشِعَةً، اور اس کی نشانیوں میں سے یہ بھی ہے کہ تم زمین کو دیکھتے ہو کہ وہ دبی پڑی ہے، یعنی کیفیت اس کی ایسی ہے کہ وہ بنجر ہے، ویران ہے، اس پہ رویدگی کے کوئی نام و نشان نہیں۔ فَإِذَا أَنزَلْنَا عَلَيْهَا مَاءً اهْتَزَّتْ وَرَبَتْ، پھر ہم نے اس پر پانی برسا دیا تو اس میں حرکت پیدا ہوتی ہے اور وہ ابھر آتی ہے، یعنی بارش کے برستے ہی زمین میں طرح طرح کے نباتات اگنے لگتے ہیں، جیسے کہ کسی مردہ چیز زمین میں جان پڑ گئی ہو۔ ان الذی احیاها لمحیی الموتى، یقیناً وہ اللہ جس نے اس کو زندہ کیا وہی مردوں کو بھی زندہ کرے گا۔ انہ علی کل شیء قدیر، یقیناً وہ ہر چیز پر قادر ہے۔ ان الذین یلحدون فی آیاتنا لا یخفون علینا، جو لوگ ہماری آیات کے بارے میں کجلبی اختیار کرتے ہیں وہ ہم سے چھپے ہوئے نہیں ہیں۔ افمن یلقی فی النار خیر ام من یأتی آمنا یوم القیامہ، تو کیا وہ شخص جو آگ میں جھونک دیا جائے گا وہ بہتر ہوگا یا وہ جو قیامت کے دن امن کی حالت میں آئے گا؟ اعملوا ما شئتم انہ بما تعملون بصیر، تم کیے جاؤ جو بھی کرنا چاہتے ہو وہ خوب دیکھ رہا ہے جو بھی کچھ تم کر رہے ہو۔ ان الذین کفروا بالذکر لما جاءہم، یقیناً وہ لوگ جنہوں نے اس یاد دہانی کا انکار کیا جبکہ یہ ان کے پاس آ گئی، یعنی اب ان کے پاس ان کی شامت آنے والی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا کہ وہ لوگ ان الذین کفروا بالذکر، جن لوگوں نے کفر کیا اس ذکر کے ساتھ، لما جاءہم، جب وہ ان کے پاس آ گئی، وَإِنَّهُ لَكِتَابٌ عَزِیزٌ، انہیں معلوم ہو جانا چاہیے کہ بلا شبہ یہ ایک زبردست کتاب ہے۔ لا یأتیہ الباطل من بین یدیہ ومن خلفہ، باطل اس پر حملہ آور ہو نہیں سکتا، نہ ہی اس کے سامنے سے اور نہ ہی اس کے پیچھے سے۔ تو قرآن کس طرح اپنی حفاظت کرتا ہے، کس طرح ان لوگوں کے عزائم کو ناکام بناتا ہے جو اس کی آیات کو اپنے مفادات کے مطابق ڈھالنا چاہتے ہیں۔ تو بار بار اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا، جو باطل ہے وہ قرآن پر حملہ آور نہیں ہو سکتا، کیونکہ اللہ تعالیٰ خود اس کی حفاظت کرنا چاہتا ہے، اللہ تعالیٰ خود اس کی حفاظت کرتا ہے، اس کے اوپر باطل حملہ نہیں کرتا، نہ دائیں سے نہ بائیں سے نہ اوپر سے۔ تنزیل من حکیم حمید، اس کا اتارا جانا ہے ایک حکیم اور حمید ہستی کی طرف۔ ما یقال لک الا ما قد قیل للرسل من قبلک، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نہیں کہا جاتا آپ سے مگر وہی کچھ جو آپ سے پہلے رسولوں سے کہا گیا، یعنی جو بھی آپ کچھ سن رہے ہیں وہ کوئی نئی بات نہیں ہے، بلکہ پہلے تمام رسولوں سے، انبیاء سے یہی سب کچھ کہا گیا۔ ان ربک لذو مغفرۃ وذو عقاب علیم، یقیناً آپ کا رب مغفرت والا بھی ہے اور دردناک سزا دینے والا بھی ہے۔ ولو جعلناہ قرآنا اعجمیا، اور اگر ہم نے اس قرآن کو اعجمی قرآن بنایا ہوتا تو کیا ہوتا، لقالوا لولا فصلت آیاتہ، تو یہ کہتے کہ اس کی آیات واضح کیوں نہیں کی گئی، اجمیع و عربی، کیا کتاب عجمی اور مخاطب عربی؟
ایسی صورت میں اس پر یہ اعتراض واضح ہو سکتا تھا کہ کسی کتاب کے اوپر مخاطب کوئی غربی قوم ہے، وہ خود کسی اور زبان میں کیسے اس کلام کو سمجھ سکتے تھے۔ قل هو للذین آمنوا وہدی و شفاء، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کہیے کہ ہدایت اور شفا ہے ان لوگوں کے لیے جو ایمان لانے والے ہیں۔ والذین لا یؤمنون فی آذانہم وقر، اور جو لوگ ایمان نہیں لاتے اپنے کانوں میں بوجھ ہے، وہو علیہم اعمی، اور یہ قرآن ان کے حق میں اندھا پن ہے، یعنی یہ لوگ قرآن کی حقیقت کو نہیں دیکھ پا رہے۔ اولئک ینادون من مکان بعید، یہ وہ لوگ ہیں جو پکارے جاتے ہیں بہت دور کی جگہ سے۔ انہیں قرآن کی باتیں عجیب اور نامانوس لگتی ہیں، قرآن کی تعلیمات کے بارے میں انہیں ایسے محسوس ہوتا ہے جیسے انہیں کوئی بہت دور سے پکار رہا ہو، یعنی آواز تو آ رہی ہے لیکن کلام کیا ہے وہ سمجھ نہیں آ رہا۔ وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ فَاخْتُلِفَ فِيهِ، اور ہم نے موسیٰ کو بھی کتاب دی تھی تو اس میں بھی اختلاف کیا گیا۔ وَلَوْلَا كَلِمَةٌ سَبَقَتْ مِن رَّبِّكَ لَقُضِيَ بَيْنَهُمْ، اور اگر آپ کے رب کی طرف سے ایک بات پہلے سے طے نہ ہو چکی ہوتی تو ان کے درمیان فیصلہ کر دیا جاتا۔ تو اللہ تعالیٰ کی تقویم میں ہر کام کا ایک وقت مقرر ہے، اسی طرح ان کے فیصلے کا بھی اللہ نے ایک وقت طے کر رکھا ہے۔ اگر یہ وقت پہلے سے طے شدہ نہ ہوتا تو ان کا فیصلہ اب تک چکا دیا جاتا۔ وَإِنَّهُمْ لَفِي شَكٍّ مِّنْهُ مُرِيبٍ، اور یقیناً وہ اس کے بارے میں خلجان انگیز شک میں مبتلا ہے۔ منو سے مراد قرآن مجید ہے، یعنی پہلے انہوں نے خواہ اختلافات کھڑے کیے، لیکن جب ہم نے ان اختلافات کی وضاحت کے لیے کتاب بھیج دی تو وہ اب اس کے بارے میں ایسے شک و شبہ میں مبتلا ہو گئے جس نے انہیں سخت خلجان اور الجھن میں ڈال دیا، اور اس میں شک و شبہات پیدا کرنے کی کوشش کر رہی ہیں۔ من عمل صالحا فلنفسه ومن اساء فعليها، اور جو کوئی نیک عمل کرتا ہے تو اپنے لیے ہی کرتا ہے، اور جو کوئی برا کام کرتا ہے تو اس کا وبال اسی پر ہی آ کر رہے گا۔ وما ربک بظلام للعبید، اور آپ کا رب کچھ بھی ظلم کرنے والا نہیں ہے اپنے بندوں پر۔ تو اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پر ظلم کرتا ہی نہیں ہے، وہ تو 70 موت سے بڑھ کر پیار کرنے والا ہے۔ اس نے دنیا میں انسان کو بھیجا تو پھر یوں ہی نہیں چھوڑ دیا، بلکہ ان کے لیے ہدایت کا سامان کر کے بھیجا، کتابیں بھیجی، رسول بھیجے جو اس عہد کو جو اس عہد کی یاد دہانی کراتے رہتے ہیں جو ہماری روحیں عالم ارواح میں کر کے آئی ہیں یوم الست عہد۔ تو یہ اللہ تعالیٰ تو اپنے بندوں سے بےحد محبت کرنے والا ہے۔ اس نے کتابیں کو بھیج کر، رسولوں کو بھیج کر انسان کی مدد فرمائی ہے، اور انسان کے سامنے ہر طرح کے راستے کھول کر بیان کر دیے، اسے اختیار بھی دے دیا کہ جو چاہے وہ راستہ اختیار کرے۔ تو یہ بھی جھیل ملنا، مہلت ملنا، یہ بھی اللہ کی مہربانی ہے کہ وہ فوری طور پر انسانوں کی پکڑ نہیں کرتا، کیونکہ اگر ہمارے گناہوں کی وجہ سے اللہ تعالیٰ فوری طور پر پکڑ شروع کر دے تو روئے زمین پر کوئی بھی جاندار باقی نہ رہے۔ تو اتنے سارے احسانات ہیں، بدلے میں ہم نے اللہ کے ساتھ کیسا سلوک کیا ہوا ہے۔ بات تو یہی ہے کہ وما قدر اللہ حق قدر ہی، ہم نے اللہ کی ویسی قدر ہی نہ جانی جیسا کہ اس کی قدر جاننے کا حق ہے۔ تو آئے آج ہم سب مل کر یہ عہد کرتے ہیں کہ ہم اللہ تعالیٰ کے ساتھ اپنے تعلق کو مضبوط کریں گے، اس کی معرفت کو حاصل کرنے کی کوشش کریں گے، اسے جانیں گے، پہچانیں گے اس کے صفاتی ناموں کے ذریعے سے اور اس کلام پاک کے ذریعے سے انشاءاللہ تعالی۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم، آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔